इस धरती पर रहने वालों के लिए, बनी नौ इंसान के लिए, नौजवान बच्चों के लिए, बेटियों के लिए, बेटों के लिए, क्योंकि ये वो किताब है जो आपको आसमान तक ले जाने वाली है। बाकी किताबें मैं फिर कहूं कभी भी इसके खिलाफ नहीं। अरे भाई, अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो इसको भी नहीं पढ़ सकेंगे, आपको पढ़ना है। मार्टिन लूथर, मुझे अच्छी तरह याद है, मार्टिन लूथर के बायस बाइबल हर हाथ में पहुंची। मार्टिन लूथर बड़ा पढ़ा लिखा बंदा था और जुबानों का तर्जमा करना जानता था, ग्रीक, हिब्रू। और उसकी जिंदगी में तब्दीली उस वक्त आई जब रोम के दौर में, रोमी दौर में यह इजाजत नहीं थी कि पोप के अलावा कोई बाइबल को अपने घर में रखे या पढ़े। उन्हें जिन्ना को नुस्खा पढ़ के सुना देता, ओदते ही कनायत उसी पे कनायत, अगो कायनात नहीं पता किधर जाना है, ठीक है। लेकिन मार्टिन लूथर, उसने जब रोमियो का खत पढ़ा तो रोमियो के खत को पढ़ने से उसकी जिंदगी के अंदर इनकिलाब आ गया। इनकिलाब आया है कि किस तरह से रास्तबाज बंदा हो सकता है, किस तरह से निजात हो सकती है। निजात अमाले हुस्ना से नहीं, निजात ये टीचिंग नहीं है। निजात रास्तबाजी, खुदा की बख्शिश, उसके रास्तबाज इकलौते बेटे यीशु मसीह के वसीला से है, जो दुनिया को बख्शा गया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। 5 दफा चुके हालेलुया। अमाले हुस्ना से नहीं, अमाले हुस्ना से नहीं। वो क्या है? हबशी अपना, अगर हबशी अपना खुद से रंग बदल ले और चीता अपने दाग, तो फिर गुनाहगार के लिए भी ये इजी है कि वो अपना निजात देंदा आप होकर अपने आप को रास्तबाज बना ले। लेकिन क्या कोई चीता इस तरह कर सकता है? कोई हबशी कर सकता है? नहीं। उन्होंने, उसके कलाम ने हबशियों की जिंदगियों को बदल दिया है। हालेलुया। हबशियों की जिंदगियों को बदल दिया है और वो कलाम से भरी हुई जिंदगियां हैं। इंज कलाम दियां चिमनियां लगदियां ने, खुरकते होन ते चिंगारियां निकलदियां ने उन्हां चों। मैं जानता हूं एक हबशी खादम को, उसकी मीटिंग मैंने अटेंड की। शीटो, ब्रदर शीटो, सिर्फ बोली लभदे सा जो दे, पर जो खलोंदा सी ना, ओए हो आगी आग, कलाम की कुदरत से भरा हुआ, जलाली तखलीकी मौज से। कलाम जो है वो हमारे लिए खुदा की तरफ से, बाइबल मुकद्दस क्या है? गिफ्ट है। बाइबल मुकद्दस अजीम तरीन किताब, जरूरी है, जरा ध्यान देना इस पे। हेलो, ध्यान। जरूरी है कि बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयों के वसी मैदानों में घूमे। जरूरी है कि आप, क्या कहा मैंने? बाइबल मुकद्दस की सच्चाई के वसी मैदान, सच्चाई के वसी मैदान अगर मिलते हैं तो वो किस में है? बाइबल मुकद्दस में। नौजवानों, आओ बाइबल मुकद्दस की सच्चाई के वसी मैदानों में घूमो।
ایک کوئی ایت تے نہ کام چلاؤ. اور ایک بندے دی عادت ہوندی سی, وہ پتہ بائبل کنج پڑھدا سا جے, وہ اکھاں بند کر کے نا یوگی یار لتاں دے اوتے لت دھر کے بائبل گودی چ کہندا جڑا کھولاں گا جڑا سامنے آ جائے وہی میرا, وہ خدا والوں ہی ہے. وہ کدھر والوں ہے؟ لو جی ایک دن وہ سامنے آیت پتہ کیڑی ہو گئی, انہوں نے جب کھولیا نا تو لوکا دی انجیل کھول گئی وہ سامنے 16واں باب. آج ہی رات اے نادان, چٹکا لگا انہوں, اے نادان آج ہی رات تیری جان تجھ سے. بس وہ بعد انہیں بائبل بند کر دی تھی تو کمبی پھرے, کیونکہ وہ یہی سمجھتا تھا وہ سچائی کے وسیع میدانوں میں گھومنے والا نہیں تھا. خورے تھوڑے بھی کوئی انج دا حساب کردا ہے کہ چلو جڑا آ گیا سامنے خدا دا کلام ہی ہے نا. نہیں, خدا ہر ایک کے ساتھ ہر ایک کی حالت اور ضرورت کے مطابق بولا ہے. لیکن آپ جب بائبل کی سچائی کے وسیع میدانوں میں گھومیں گے تو پھر آپ کو سچائیوں کی سمجھ لگے گی. اب پتہ نہیں جناب پارک, یو پارک, شکر پڑیاں, پیر سوابا, صبح دا ناشتہ, یہاں پر تو لوگ گھومیں, لیکن کیا آپ بائبل کی سچائی کے وسیع میدانوں میں بھی گھومنے والے ہیں یا اونجی کمے ہوئے ہو؟ کمے نے تے گمے نے پتہ ہی کوئی نہیں. جے کوئی پھڑ کے بہ جانا لا کے کہ یہ دیکھیں ان کا بھی بیچ میں ہے نام ذکر خیر, تو بس پھر وہ بھی خیر کوئی نہیں جی, پھر ہونا پتہ ہی کوئی نہیں. کیا آپ بائبل مقدس کے ساتھ رہ رہے ہیں؟ پیرنٹس اس بات پر دھیان دیں. پیرنٹس صرف یہ نہ سمجھیں کہ ساری ذمہ داری ہے انہوں وڈا کرنا ہے, کھچ کھچ کے انہوں ودانا ہے, انہوں آئی کام کرانا ہے تے بھی کام بعد چو آئی پہ آندہ رہے. کراؤ بھائی, سب کچھ کراؤ, لیکن کیا اس بات پر محنت ہے, دھیان ہے؟ آپ کے بچے آپ کے لیے تب ہی مفید اور کارآمد ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے جلال کے لیے گواہ اور ایمان کے ہیرو ہیں جب بائبل مقدس کی طرف آپ بھی مبذول ہوں اور آپ کی اولاد بھی. انہیں کہو تو انہوں پڑھائے ہی اس مارے وے, پڑھائی ہی اس مارے وے کہ ایس پڑھائی تو پیدل نہ رہے ہو کدھرے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو مت سمجھیں کہ آپ کامیاب ترین لوگ ہیں, آپ ناکام ترین لوگ ہیں, آپ فیل ہیں. سو بائبل مقدس کی سچائی کے وسیع میدانوں میں گھومنے والے بنے. آمین. نسخیاں نہ نہیں کام چلانا, نسخیاں نہ یہ سین واؤ این پہ گئی انہوں نے. پھر انہوں نے یہ کیا یاد ہے جی, چلو پھر 7 پراسی رل رول کے اپنی کوئی کمیٹی بنانے ہیں, اپنی کوئی خودکار منسٹری بنانے ہیں. خودکار منسٹری, خودکار منسٹری, کلیسیا نو پار منسٹری. کوئی 7 کو برا رل گئے سن, کدھر سن, بولو. ہاں یہودی کائن سکوا کے بیٹے تھے, انہوں نے ویکھے پالوس نو یسو دا نام لیندہ تے بدرو پڑھ کے پڑھا. انہوں نے کہا لو جی کوئی بینین پڑھنا کوئی مشکل کام ہے, بینین بھی ہنجی کرتا ہے, اس بھی لے کے ٹوری آواں گے, کماواں گے ذرا چنگی طرح. لو پہلا کیس آیا, وہ بائبل مقدس کی سچائی کے وسیع میدانوں میں گھومنے والے لوگ نہیں ہیں. لوگ شارٹ کٹ مانگتے ہیں, شارٹ کٹ. مجھے حیرت ہوئی ان دنوں, مجھے ایک میسج آیا, نام ہے کی لینا ہے. بندہ کہنے پادری صاحب ادھر بڑا سٹائل سی ہوتا, آندھا کاپی پڑھو. میں کہ خیر ہوئے, میں کاپی پڑھ لی. آندھا پین بھی پڑھو. میں کہ پین بھی پڑھ لینا. اے لکھو پریز جیزس. میں لکھ لیا پریز جیزس. اگے لکھو پاسٹر فلانا فلانا.